ويشفي صدور قوم مؤمنين وشفاء لما في الصدور قرآن پاک ہمیں روشنی دکھاتا ہے قرآن پاک ہمیں بندگی سکھاتا ہے قرآن پاک ہمیں روشنی دکھاتا ہے قرآن پاک ہمیں بندگی سکھاتا ہے قرآن پاک دلوں میں شفا کی صورت ہے قرآن پاک ہمیں کفر سے بچاتا ہے قرآن پاک ہمیں روشنی دکھاتا ہے خوش نصیبی ہے قرآن پاک خدا کی طرف بلا ہمیں بندگی سکھاتا ہے تاکوں میں سجایا جاتا ہوں آنکھوں سے لگایا جاتا ہوں تعویذ بنایا جاتا ہوں دھو دھو کے پلایا جاتا ہوں جستان و حریر و ریشم کے اور پھول ستارے چاندی کے پھر عطر کی بارش ہوتی ہے خوشبو میں بسایا جاتا ہوں جب قول و قسم لینے کے لیے تکرار کی نوبت آتی ہے پھر میری ضرورت پڑتی ہے ہاتھوں پہ اٹھایا جاتا ہوں ہاتھوں پہ اٹھایا جاتا ہوں قرآن پاک جہنم کا تذکرہ کر کے قرآن پاک جہنم کا تذکرہ کر کے قرآن پاک برے کام سے ڈرا سکھاتا ہے قرآن پاک سے دل کو لگا کے دیکھا ہے قرآن پاک سے دل کو لگا کے دیکھا ہے قرآن پاک محب کو بڑا بنا